ایک اور واقعہ یاد آئے گا، میہ فارقین شام کا شہر تھا اور اس کا قلعہ تھا پہاڑ پر. ایک سال صحابہ اس کا محاصرہ کر کے پڑے رہے، خالد بن ولید جیسے فتح نہیں ہو سکے. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ سارا لشکر روزے رکھو کہ اللہ اس کو ہمیں فتح کروا دے. پہلے دن روزہ رکھا گیا، خالد بن ولید افطاری کے لیے خیمے میں آئے تو افطاری کوئی نہیں تھی، تو ان کو خیال آیا غلام میرا بیمار ہوگا، انہوں نے پانی پی کے روزہ افطار کر. اگلے دن پھر ان کو خیال آیا، اگلے دن آئے تو پھر افطاری کوئی نہیں، پھر ان کو خیال آیا کہ غلام بیمار ہوگا، پانی پی کے افطاری کر لیں. تیسرے دن پھر افطاری کوئی نہیں تو اس کو بلا لیا، کہا بھائی خیریت ہے، آپ بیمار ہیں؟ کہا جی نہیں. کہا میری افطاری نہیں ملتی مجھے؟ کہا جی میں تو روز رکھتا ہوں. کدھر؟ کہا جی خیمے میں. کہاں چلی جاتی؟ کہا جی مجھے کیا خبر، میں تو رکھ کے چلا جاتا ہوں. کہا اچھا آج پہرا دیں گے. تو جب اس نے لا کے افطاری رکھی اور یہ ایک طرف چھپ کے بیٹھ گئے، تو ایک کتا آیا اور خیمے کے پیچھے سے وہ گھسا اور وہ جو روٹی پڑی تھی اس کو منہ میں ڈالا اور بھاگ پڑا. خالد بن ولید فرمانے لگے یہ کچھ اس کے پیچھے راز ہے. انہوں نے کتے کے پیچھے دوڑ لگا تھا اور کتا آگے آگے، خالد بن ولید پیچھے پیچھے. تو وہ کتا ایک ندی سی تھوڑے تھوڑے پانی والی ندی میں گھسا، وہ بھی گھسے. آگے ایک چھوٹا سا سوراخ تھا، اس میں گھس گیا. خالد بن ولید لمبا قد اور پتلے جسم کے تھے، دیکھنے میں لگتے تھے جیسے کوئی مکے دی مار ہیں. لیکن انہوں نے پہاڑوں کو راستے سے ہٹا دیا، سیف اللہ، اللہ کی تلوار. زید بن، آپ نے موتا کا لشکر بھیجا تو آپ نے کہا تمہارے امیر ہیں زید بن حارثہ، یہ شہید ہو جائیں تو پھر جعفر ہیں آپ کے چچا زاد، یہ شہید ہو جائیں تو پھر عبداللہ بن رواحہ، یہ شہید ہو جائیں تو پھر جس کو چاہو امیر بنا لینا. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی جنگ تھی یہ موتا، اسلام لائے اور یہ جنگ پیش آ گئی، صلح حدیبیہ کے بعد کی بات ہے. تو یہ موتا اردن میں ہے، میں وہاں دو تین دفعہ گیا ہوں، دو دفعہ گیا ہوں. زید بن حارثہ شہید ہو گئے، تو جعفر تیار، جعفر تیار کیوں کہتے ہیں ان کو، کہ ان کو جھنڈا پکڑا تو انہوں نے ہاتھ کاٹ دیا، تو انہیں دوسرے ہاتھ میں لے لیا، انہیں وہ ہاتھ کاٹ دیا، تو کٹے ہاتھوں سے جھنڈے کو یوں چمٹا لیا، انہیں پیچھے سے کاٹ دیا تو جھنڈا گر گیا. تو اللہ کے نبی مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے اور فرما رہے تھے زید آگے بڑھ رہا ہے اور قتال کر رہا ہے، اور وہ قتل ہوا اور وہ گیا جنت میں. پھر آپ نے فرمایا اب جھنڈا جعفر نے اٹھایا ہے اور وہ آگے بڑھا ہے، اس کے دونوں ہاتھ کٹے اور وہ گرا اور وہ گیا جنت میں، اور اس کے دونوں ہاتھوں کے بدلے میں اللہ نے جعفر کو دو پر دے دیے ہیں جس سے وہ جنت میں اڑتا پھرتا ہے. اس لیے ان کو کہتے ہیں جعفر تیار. یہ اللہ کے نبی کی خوشخبری تھی کہ جعفر کو اللہ نے دو پر دیے جس سے وہ جنت میں اڑتا پھرتا ہے. پھر آپ نے کہا اب جھنڈا اٹھایا عبداللہ بن رواحہ نے، وہ آگے بڑھا، قتال کیا، قتل ہوا، اور تھوڑے لمحے کے بعد فرمایا وہ گیا جنت میں، جھنڈا گر گیا، اب کوئی اٹھانے کی ہمت نہیں رکھا. تو ثابت بن اکرم ایک انصاری صحابی ہیں، انہوں نے جھنڈا اٹھایا، کبھی جھنڈا پکڑو، جھنڈا پکڑو، ہاتھ سے نکل رہی ہے جنگ. تو لوگوں نے کہا تو ہی پکڑ لے، تو بدری آدمی. ثابت بن اکرم بدری صاحب، کہا بھائی میرے بس کا نہیں ہے، کسی اور کو پکڑاؤ. تو سفراتفری میں کس کے منہ سے نکلا خالد کو پکڑاؤ، وہ نہیں پتا جائے، شور شرابہ تھا. تو کسی نے کہا خالد کو پکڑاؤ، یہ کہنا تھا کہ سب نے کہا خالد کو دو، خالد کو دو. اب اللہ کے نبی خاموشی سے اوپر دیکھ رہے ہیں، ایسے سامنے سناٹا ہے اور ادھر یہ ہو رہا ہے. تو آخر سب نے کہا خالد تو جھنڈا اٹھا، وہ کہنے لگے کہ میں تو نیا مسلمان ہوں اور میری پہلی جنگ ہے، بابا کسی پرانے آدمی کو دو. تو سامنے کہیں تو ہی لے، تو ہی لے، تو ہی لے. تو خالد نے ایک ہاتھ میں جھنڈا پکڑ کے دوسرے ہاتھ سے جب یوں تلوار لہرائی نا، تو میرے نبی نے فرمایا اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکال دیا ہے، سیف اللہ، سیف اللہ. اس دن آپ کے ہاتھ سے نو تلواریں ٹوٹیں لڑتے لڑتے. پھر اللہ نے
ان کے ہاتھوں فتح نصیب فرمائی. 3,000 کے لشکر نے 1,00,000 پہ غلبہ پایا. پڑھو. تو وہ اس سوراخ میں گھس گئے تھے پتلے, تو چلتے رہے چلتے رہے, سے رینگتے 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 وہ سوراخ قلعے کے اندر جا کے کھلا. اللہ نے روزے کی برکت سے ایک کتے کے ذریعے سے راستہ دکھا دیا. تو حضرت خالد بن ولید نے کہا, بھائی 100 آدمی تیار ہو جاؤ پتلے پتلے, آج رات فتح ہے انشاءاللہ. تو ان کو لے کے گھسے, صرف 88 اندر جا سکے, 12 ذرا تھوڑے سے ہیوی تھے وہ نہیں گھس سکے. تو 88 آدمیوں کو لے کر وہ اس سوراخ میں سے رینگتے ہوئے قلعے میں داخل ہوئے اور جا کے حملہ کیا, اور اللہ نے دروازہ کھول دیا, اللہ نے فتح نصیب فرمائی. تو روزہ اور نماز دنیا اور آخرت کے کام بنانے کا وسیلہ اور ذریعہ ہے, اگر ہم اس کو یقین کے ساتھ کریں. جب مشکل پیش آئے اپنا ظاہری سبب بھی اختیار کرو اور نماز بھی پڑھو.